آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم ایم ایس ورڈ کے اندر دیکھیں گے کہ آپ کسی بھی پیراگراف کے اندر فارمیٹنگ سمبل کو کس طریقے سے آئیڈیا شو کر سکتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو پیراگراف کا گروپ ہے اس کے اندر ہمارا ایک لاسٹ آپشن رہ گیا تھا شو اوبلیگ آئیڈ. اگر آپ اینڈ کے اوپر غور کریں تو آپ کو لکھا ہوا نظر آئے گا شو پیراگراف مارکس اینڈ ادر ہڈن فارمیٹنگ سمبل. یعنی اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کا جو بھی پیراگراف ہوگا اس کے اندر جتنی بھی فارمیٹنگ ہوگی اس کے ہڈن سمبل سارے آپ کے سامنے آ جائیں گے. اس کے لیے میں نے ایک علیحدہ فائل بنائی ہوئی ہے, یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے کچھ ٹائپنگ کی ہوئی ہے اور سیم اسی کو میں یہاں پہ کاپی کر کے نیچے دوبارہ پیسٹ کر لیتا ہوں. اگر آپ چاہتے ہیں, آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ جو پیراگراف ہے اس کے اندر کس جگہ پہ انٹر لگا ہوا ہے, کہاں پہ سپیس ہے یا کس جگہ پہ ٹیب بٹن کا استعمال کیا گیا ہے, یعنی آپ اس کی جتنی بھی ہڈن فارمیٹنگ اس کو شو کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ اس آپشن کے اوپر کلک کریں گے. یہ شو اوبلیگ ہائٹ کا جو بٹن ہے اس کے اوپر آپ لوگ کلک کریں گے. جو ہی آپ لوگ کلک کریں گے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جتنا بھی آپ کا پیراگراف ہے اس کے ساتھ مخصوص سمبل شو ہو گئے ہیں. یہ جو پہلا سمبل آپ کو نظر آ رہا ہے یہ انٹر کا ہے, یعنی آپ مثال کے طور پر یہاں پہ میں کسی بھی جگہ کرسر رکھ کے انٹر کا بٹن پریس کرتا ہوں, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لائن کے اینڈ کے اوپر آپ کو یہ مارکس نظر آ رہا ہے, یہ انٹر کا مارکس ہے. اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں جہاں جہاں سپیس موجود تھی وہاں پر آپ کو ایک ڈاٹ نظر آ رہا ہے. اب مثال کے طور پر میں یہاں پہ زیادہ سپیس ایڈ کرنا چاہتا ہوں تو آپ دیکھ سکتے ہیں ڈبل ڈاٹ لگ گیا ہے. جتنی دفعہ میں سپیس کا بٹن پریس کروں گا اتنی دفعہ ڈاٹ لگتا جائے گا, یعنی آپ کے اسپیرا کے اندر جہاں پہ بھی سپیس ہے وہاں پر آپ کو ایک ڈاٹ نظر آئے گا. اس کے بعد یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کو ایک ایرو سائن بنا ہوا نظر آ رہا ہے. یہ ایرو سائن ٹیب کی کو ظاہر کرتا ہے. آپ کے پیراگراف کے اندر جہاں بھی ٹیب کی استعمال ہوگی وہاں پر آپ کو یہ ایرو نظر آئے گا. آپ جتنی دفعہ ٹیب کی استعمال کریں گے اتنی دفعہ یہ ایرر ریپیٹ ہوتا جائے گا. تو یہ بٹن ہے, اس کی مدد سے آپ چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کا جو پیراگراف ہے اس کے اندر کیا ہڈن فارمیٹنگ ہوئی ہوئی ہے. اگر آپ اس کو آف کرنا چاہتے ہیں تو اسی طریقے سے آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو یہ ساری فارمیٹنگ آف ہو جائے گی. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوئی ہوگی. ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور نیکسٹ ویڈیو کے اندر یہ جو سٹائل کا گروپ ہے ہم اس کو ڈسکس کریں گے. دیجیے وسیم عباس کو اجازت, نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.